अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। व्यूअर्स, पाक चीन मुश्तरका शाहीन मशकों में पाकिस्तान एयर फोर्स की तरफ से दिखाया जाने वाला J-10C तैयारा बगैर मार्किंग के देखा जा सकता है। इसको लेकर बहुत से लोग स्पेकुलेट यानी अंदाजे लगा रहे हैं कि ये J-10C पाक फिजाइया के लिए हैं। इस पर बात करेंगे, जबकि तुर्की के एक और कारनामे की खबर भी इस वीडियो में शामिल होगी। सो लेट्स स्टार्ट। दोस्तों, जैसा कि चंद दिन पहले आपको खबर दी थी कि पाक फ़िज़ाइया और चाइनीज़ एयर फोर्स की शाहीन 9 सीरीज़ की मशकें जल्द शुरू हो जाएंगी। इस हवाले से कल पाक फ़िज़ाइया ने तस्दीक कर दी है, जबकि ये मशकें मुमकिन तौर पर इस माह के आखिरी हफ्ते में ख़त्म होंगी। पाक फ़िज़ाइया की तरफ से रिलीज़ की जाने वाली फुटेज में हैरान कुन तौर पर J-10C एयरक्राफ्ट इस फुटेज में बगैर किसी मार्किंग के नज़र आया, जबकि इन मशकों में शामिल चाइनीज़ और पाकिस्तानी एयरक्राफ्ट्स पर मार्किंग्स मौजूद थीं। इसी बात को लेकर ज़्यादातर लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं कि ये J-10C वही हैं जिनको पाक फ़िज़ाइया की जानिब से ख़रीदे जाने की खबरें काफ़ी अरसे से गर्दिश कर रही हैं। जहाँ तक मेरा ख्याल है कि अगर ये J-10 पाक फ़िज़ाइया के होते तो इन पर यकीनन पाक फ़िज़ाइया की मार्किंग्स और सीरियल नंबर्स मौजूद होते। दूसरा ये कि अगर पाक फ़िज़ाइया ये तैयारे ख़रीदती भी है तो जाहिर सी बात है कि पाक फ़िज़ाइया को ये तैयारे एकदम तो डिलीवर नहीं होने, बल्कि इस मुमकिन ख़रीदारी की सूरत में मुतवक्के तौर पर यह तैयारे 2021 के आखिरी क्वार्टर में डिलीवर होना शुरू होंगे। हम इस मौजू पर अपनी एक वीडियो में भी इस बात का जिक्र कर चुके हैं। तो फिर यहाँ ये सवाल उठता है कि सिर्फ J-10C को ही बगैर मार्किंग के क्यों दिखाया गया है, जबकि जिस तरतीब के साथ तैयारे दिखाए गए हैं इसमें एक पाक फ़िज़ाइया का तैयारा और एक चाइनीज़ एयरक्राफ्ट दिखाया गया है। खैर, इस सवाल पर मेरा ख्याल है कि ऐन मुमकिन है ये J-10C पाक फ़िज़ाइया के पास पहले से टेस्ट और ट्रायल्स के हवाले से मौजूद हों, क्योंकि हमारी मालूमात के मुताबिक पाकिस्तान एयर फोर्स माजी में J-10 को तो शायद इवेल्यूएट कर चुकी है, लेकिन इस लेटेस्ट C वर्जन को बाकायदा टेस्ट नहीं किया गया। ये भी हो सकता है कि ये J-10 एविक कंपनी की तरफ से भिजवाया गया हो और इस बुनियाद पर इस पर ना तो चाइनीज़ एयर फोर्स की कोई मार्किंग है और ना ही पाक फ़िज़ाइया की, जबकि इस तैयारे को हो सकता है पाक फ़िज़ाइया इस तरह की एक कम्प्रीहेंसिव एक्सरसाइज में टेस्ट और इवेल्यूएट करना चाह रही हो। बहरहाल ये तो मेरी ज़ाती राय है और इसके बारे में कुछ वसूख से नहीं कहा जा सकता। ताहम आपको ये भी बताता चलूँ कि कुछ दिफाई माहिरीन के ख्याल में ये J-10 तैयारा चाइनीज़ एयर फोर्स के 131वें ब्रिगेड से है, लिहाजा इस पर लो विजिबिलिटी मार्किंग है जो इस ब्रिगेड के दीगर तैयारों पर भी इस्तेमाल की जाती है। आपके इस बारे में क्या ख्यालात हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। व्यूअर्स, अमरीकी नेवी ने अपने टॉमाहाक क्रूज मिसाइल के ब्लॉक 5 को गुज़श्ता रोज़ टेस्ट फायर किया। रिथियोन के तैयार करदा टॉमाहाक के ब्लॉक 5 को अमरीकी नेवी की शेफी क्लास डिस्ट्रॉयर से फायर किया गया। 2020 में शुरू किए गए इस मॉडर्नाइजेशन मंसूबे के तहत इस मिसाइल की सर्विस लाइफ 15 साल तक बढ़ जाएगी, जबकि इस मंसूबे के तहत ब्लॉक 5 के 3 मिसाइल्स मुतारिफ करवाए गए हैं। पहला ब्लॉक 5, जिसको मॉडर्नाइज टैक्टिकल टॉमाहाक का नाम दिया गया है, इसमें नेविगेशन और कम्युनिकेशन निज़ाम को अपग्रेड किया गया है, जबकि ब्लॉक 5A में समंदर पर मौजूद मूविंग टारगेट्स को हिट करने की सलाहियत मौजूद है। इसी तरह से ब्लॉक 5B में ज्वाइंट मल्टी इफेक्ट्स वारहेड के इस्तेमाल से ये मिसाइल मुख्तलिफ अकसाम के लैंड टारगेट्स को निशाना बना सकेगा। याद रहे कि अमेरिका और उसके इत्तेहादी ममालिक इस मिसाइल के मुख्तलिफ वर्जन्स के अब तक 500 से ज़ायद फ्लाइट टेस्ट कंडक्ट कर चुके हैं, जबकि मुख्तलिफ कन्फ्लिक्ट्स में इसको अब तक 2300 मरतबा फायर किया जा चुका है। व्यूअर्स, मुत्तहिदा अरब अमारात यानी UAE के बारे में ख्याल है कि वो अनकरीब F-35 और MQ-9 रीपर ड्रोन का ऑर्डर प्लेस कर देगा। बुध के रोज़ अमरीकी सेनेट के होने वाले इजलास में ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से ऐलान करदा इस मुमकिन फ़रोख्त को रोकने वाले अरकान इजलास में मतलूबा वोट हासिल नहीं कर सके। लिहाजा अब अगर UAE इस 23 अरब डॉलर से ज़ायद मालियत की मुतवक्के डील के लिए बाकायदा दरख्वास्त देता है तो उसको मुतवक्के तौर पर 50 F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट और 18 MQ-9B ड्रोन्स, जबकि 14,000 बॉम्ब्स और एम्यूनिशन अमेरिका सेल कर सकता है। अगर ये सेल हुई तो अमेरिका की तरफ से एक मुल्क को सबसे ज़्यादा ड्रोन फरोख्त करने की ये सबसे बड़ी डील होगी। US सेनेटर क्रिस मर्फी का कहना था कि इस सेल से मुतल्लिक गौर व खौस और सोच विचार बहुत ज़रूरी है।
کیونکہ یہ ڈیل بہت اہم اور مشکل ہے، کیونکہ آپ F-35 اور ڈرونز جیسے ہتھیار مڈل ایسٹ کے بالکل درمیان میں ایک ایسے ملک کو فروخت کر رہے ہیں جس سے نہ صرف ایران کے ساتھ اس خطے کے دیگر ممالک میں فاصلہ بڑھے گا، بلکہ ایران کو اپنے لیے دفاعی ساز و سامان اکٹھا کرنے کا ایک بہانہ بھی مل جائے گا۔ اسی طرح سے کل کو سعودی بھی ہم سے یہ ہتھیار مانگیں گے، اور قطر تو پہلے ہی ریکویسٹ کر چکا ہے۔ دوسری طرف مرفی نے UAE کو لیبیا میں حالات خراب کرنے اور مختلف ہتھیاروں سے متعلق قوانین کو توڑنے کے بارے میں بھی اظہار خیال کیا۔ مرفی نے مزید کہا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ UAE کے ساتھ ہم دفاعی تعاون نہ کریں، بلکہ ہمیں اس ڈیل سے متعلق اچھی طرح سوچ بچار کر کے آگے بڑھنا چاہیے۔ دوستو، اس متوقع ڈیل کے دفاع میں UAE کے امریکہ میں موجود سفیر یوسف العتیبہ کا کہنا تھا کہ خلیجی ممالک میں پہلے ہی F-16 پیٹریاٹ اور تھارڈ میزائل ڈیفنس سسٹم موجود ہیں۔ اسی طرح سے UAE میں امریکی F-35 کے اسکواڈرنز بھی الدافرہ ایئر بیس پر موجود ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ UAE دراصل ان ڈرونز کو اپنے دفاع کے لیے حاصل کر رہا ہے، اور اس کو ایران اور غیر ریاستی عناصر سے خطرہ ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ حساس نوعیت کے ہتھیار منظر عام پر لا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم امریکہ سے مزید ایڈوانس ہتھیار خریدنے کی خواہش رکھتے ہیں، اور اگر ہمیں امریکہ سے اس طرح کے ہتھیار نہ مل سکے تو ہم دوسرے ذرائع سے حاصل کریں گے، چاہے ان ہتھیاروں سے وہ کم صلاحیت کے حامل ہوئے۔ دوستو، ترک ایروسپیس انڈسٹریز یعنی TAI نے ایک اور زبردست کام سر انجام دیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق TAI نے ترک ایئر فورس کے 19 امریکی ساختہ C-130 کارگو طیاروں میں سے 7 کو اپ گریڈ کر دیا ہے، جبکہ باقی پر کام جاری ہے۔ اس ایویونکس ماڈرنائزیشن پروگرام کے تحت ٹوٹل 23 مختلف سسٹمز اور 117 کمپوننٹس کو نہ صرف ماڈرنائز کیا گیا ہے، بلکہ سینٹرل کنٹرول کمپیوٹر کو مقامی سطح پر ترک ایروسپیس انڈسٹریز کے انجینئرز نے ڈیولپ کیا ہے۔ یاد رہے کہ سینٹرل کنٹرول کمپیوٹر کو اس ایئر کرافٹ کے دماغ کی حیثیت حاصل ہے۔ اس کے علاوہ GPS انڈیکیٹر، اینٹی کلوژن سسٹم، ویدر ریڈار، ایڈوانس ملٹری اور سویلین نیویگیشن سسٹم، نائٹ ٹائم انویزیبل ایلیمینیشن سسٹم فار ملٹری مشنز، وائس ریکارڈڈ بلیک باکس کمیونیکیشن سسٹم، ایڈوانسڈ آٹومیٹک فلائٹ سسٹم، ڈیجیٹل فلوٹنگ میپ اور گراؤنڈ مشن پلاننگ سسٹم جیسے اہم اور کریٹیکل سسٹمز کو مقامی سطح پر تیار کیا گیا ہے۔ اس ماڈرنائزیشن پروگرام کے تحت ترک ایئر فورس کے زیر استعمال C-130E اور C-130B طیاروں میں یہ تمام سسٹمز نصب کیے جائیں گے۔ یاد رہے کہ ترک وزارت دفاع نے TAI کے ساتھ اس ماڈرنائزیشن پلان کا معاہدہ 2006 میں طے کیا تھا، اور اس سلسلے میں پہلا ماڈرنائز پروٹوٹائپ 2014 میں رول آؤٹ ہوا تھا۔ ویورز، آرمینیا کے وزیر اعظم نے منگل کے روز اپنے ریڈیو خطاب میں کہا ہے کہ آرمینیا کی طرف سے روس سے حاصل کردہ الیکٹرانک وارفیئر سسٹم نے ناگورنو قراباخ میں کام نہیں کیا۔ روس کے تیار کردہ ریپیلنٹ الیکٹرانک وارفیئر سسٹم کو آرمینیا نے 2017 میں روس سے خریدا تھا۔ تاہم انہوں نے ایک اور روسی سسٹم کی تعریف کی۔ ان کا کہنا تھا کہ روس کے ایئر ڈیفنس سسٹم OSA-AK نے آذربائیجان کے ساتھ ناگورنو قراباخ میں لڑائی کے دوران کئی اہداف کو نشانہ بنایا۔ یاد رہے کہ اس سسٹم کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس سے آذربائیجان کے زیر استعمال اسرائیلی ساختہ ہرمس 900 ڈرون کو گرایا گیا تھا۔ تاہم آذربائیجان کے زیر استعمال ترک TB2 ڈرون نے روس سے حاصل کردہ اس ڈرون ریپیلنٹ سسٹم کو کامیابی سے نشانہ بنایا تھا۔ ویورز، ایک اور رشین الیکٹرانک وارفیئر سسٹم کے بارے میں اطلاعات ہیں۔ ایک اور رشین الیکٹرانک وارفیئر سسٹم جس کو کراسوخا الیکٹرانک وارفیئر سسٹم کہا جاتا ہے، اس کو آرمینیا نے گیموری میں اپنی ایئر بیس کے قریب تعینات کیا تھا، اور اس کے بارے میں آرمینیا کے حکام کا دعویٰ ہے کہ اس سسٹم نے ترک ساختہ TB2 ڈرون کو گرایا تھا۔ اس الیکٹرانک وارفیئر سسٹم کے بارے میں رشین حکام کا دعویٰ ہے کہ یہ ملٹی فنکشنل براڈ بینڈ جیمنگ سسٹم ہے، اور اس کو خاص طور پر روس کے فوجی اڈوں کی حفاظت کے تناظر میں ڈیزائن کیا گیا ہے، جبکہ روسی حکام کا دعویٰ ہے کہ اس کا پاورفل ٹرانسمیٹر ایئر بورن ریڈارز کو بلینک کر دیتا ہے۔ روس نے اس سسٹم کو عام ڈرونز کے خلاف بھی کارآمد قرار دیا ہے۔ آرمینیا کی طرف سے اس سسٹم کے ڈپلائمنٹ کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے اسرائیلی ساختہ لوٹرنگ منیشن کو بھی ڈسٹرائے کیا تھا، جو آذربائیجان نے آرمینیا کے خلاف استعمال کیا۔ واضح ہے کہ آرمینیا نے ان دونوں روسی ساختہ الیکٹرانک وارفیئر سسٹمز کو روس سے $42 ملین کی لاگت سے خریدا تھا۔
ویورز، آذربائیجان ترکی سے مائن کلیئرنگ اکوپمنٹ لینے والا پہلا ملک بن گیا ہے۔ ترکی کی سرکاری کمپنی ایسفارڈ کا تیار کردہ میمت یعنی میکینیکل مائن کلیئرنگ اکوپمنٹ ملکی سطح پر تیار کردہ سسٹم ہے جو ترک افواج کی ضروریات کے پیش نظر تیار کیا گیا تھا۔ آذربائیجان ترکی سے 20 مائن سویپرز لینے والا پہلا ملک ہے۔ ڈیل کے مطابق پہلے 2 سسٹمز فوری طور پر ڈیلیور کر دیے جائیں گے، جبکہ دیگر 2021 کے مڈ تک ڈیلیور ہوں گے۔ اس سسٹم کو 500 میٹر کے فاصلے سے ریموٹلی آپریٹ کیا جا سکتا ہے، جبکہ اس اکوپمنٹ کی موونگ سپیڈ 4 کلومیٹر پر آور ہے۔ یہ سسٹم 1 گھنٹے میں 25 سینٹی میٹر گہرائی، 1 کلومیٹر لمبائی اور 1.7 میٹر چوڑے ایریا کو کلیئر کر سکتا ہے۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔